अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जनाब फैसल साहब, आपने हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में जो इख्तिलाफ हुआ था उसके बारे में सवाल किया है। हालांकि मैंने टालने की कोशिश की थी कि हकीकत बड़ी तल्ख है, लेकिन आप बज़िद हैं कि मुझे जानना है, इसलिए बता रहा हूँ, वरना मैं इस बारे में बात करना पसंद नहीं करता हूँ। हकीकत यह है कि जब हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु शहीद किए गए, उस वक्त हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को खलीफा मुंतखब किया गया, खलीफा बरहक। हालांकि हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु खलीफा बनना नहीं चाहते थे, इनकार करते रहे, लेकिन लोगों ने उन्हीं को खलीफा तस्लीम किया और मौके की नज़ाकत को देखते हुए उन्होंने मजबूरन कबूल किया। और सबसे ज्यादा मुसीबत का सामना खिलाफत में हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को ही करना पड़ा। जिस वक्त हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने खिलाफत की बागडोर संभाली, उस वक्त काफी बदअमनी थी, लेकिन फिर भी सारे गवर्नरों ने उनकी खिलाफत को कबूल किया। कुछ सहाबा कराम ने बैत नहीं की थी और बहुत लोगों ने बैत कर ली थी। शाम के गवर्नर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु थे और उन्होंने बैत करने से इनकार कर दिया। जितने भी जगहों पे गवर्नर मुकर्रर थे उन सबको गवर्नरी से बर्खास्त करके हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने और दूसरे गवर्नरों को वहाँ पे भेज दिया। और जहाँ जहाँ हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने गवर्नर चेंज किए, सब लोगों ने खुशी खुशी माजूल हो गए और हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के हुक्म को माना और तस्लीम किया, सिवाय मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के। मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के भेजे हुए गवर्नर को भगा दिया वहाँ से और माजूल होने से इनकार कर दिया। इसका साफ साफ मतलब है कि उन्होंने बगावत की और हुकूमत की बागडोर उन्होंने अपने हाथ में ले ली, शाम की हुकूमत की, और बहाना ये बनाया कि वो किसास उस्मान चाहते हैं, उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के कत्ले का किसास। उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के किसास के आड़ में उन्होंने हुकूमत नहीं छोड़ी। हालांकि हुकूमत छोड़कर माजूल होकर भी वो ये मुतालबा कर सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया और अपने अमल से उन्होंने खुद मुख्तारी का ऐलान किया। कौल से नहीं किया बल्कि अमल से खुद मुख्तारी का ऐलान किया। लोग इसे इज्तिहादी गलती कहते हैं, लेकिन ये इज्तिहादी गलती नहीं है। जब हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को पता चला कि उन्होंने जो है बैत करने से तो इनकार किया ही, माजूली से भी इनकार कर दिया और खुद मुख्तारी का ऐलान अपने अमल से किया और वहाँ की हुकूमत पर कब्जा कर लिया, जैसा कि पहले से वो काबिज थे, माजूल नहीं हुए। तो फिर हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक लश्कर तैयार किया उनके खिलाफ। जाहिर सी बात है, एक खलीफा की मौजूदगी में दूसरा खिलाफत का दावेदार हो तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के तहत उस दूसरे दावेदार को कत्ल किया जाएगा। इसलिए उन्होंने फौज तैयार की और उस हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ वो लश्कर लेकर चले और इस पे जंग सिफ़ीन वाक़ई हुई। बड़ी होशियारी और चालबाजी से हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने आप को बचा लिया, और बचा ही नहीं लिया बल्कि उसके बाद फिर उन्होंने बड़ी चालाकी से हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के गवर्नर को खरीदना शुरू कर दिया, अपनी तरफ लेना शुरू कर दिया। इस तरह उनकी हुकूमत बढ़ती चली गई। इसको इज्तिहादी गलती इसलिए नहीं कहेंगे क्योंकि हज़रत अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि इसे एक बागी गिरोह कत्ल करेगा, और जंग सिफ़ीन में हज़रत अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ से लड़ रहे थे और वो कत्ल किए गए। हज़रत अम्र बिन आस हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ थे। उनको पता चला तो उन्होंने हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु को बताया, घबराए हुए पहुंचे और कहा कि अम्मार कत्ल हो गए। तो मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु कहने लगे कि तुम्हारा कुछ बहुत सख्त अल्फाज कहा था कि तुमको क्या हो गया है, तुम क्यों परेशान हो। तो उन्होंने कहा कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना था कि अम्मार को एक बागी गिरोह कत्ल करेगा, और एक दूसरी हदीस है कि अम्मार का कातिल जहन्नमी है, और एक साहबी ने उन्हें कत्ल किया था और हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ से वो कत्ल हुए थे। तो अगर इज्तिहादी गलती होती तो ये हदीस सुनने के बाद उनको होश आ जाना चाहिए था और वो अपनी जिद से दस्तबरदार हो जाते, लेकिन इज्तिहादी गलती ये नहीं थी, क्योंकि यहाँ पर उन्होंने कहा कि हमने अम्मार को थोड़ी कत्ल किया है, अम्मार को तो अली ने कत्ल किया है, ना वो हमारे नेज़ों के सामने लेकर आते ना वो कत्ल होते। इसका जवाब हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने दिया था कि इसका मतलब ये हुआ कि हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु का कत्ल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था। हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु के कातिल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, नऊज़ बिल्लाह, वही
वही तो उन्हें जंग उहद में लेकर गए थे। ये किरास जवाब था और बहुत ही जबरदस्त जवाब दिया था टका के। तो इस हदीस से भी ये पता चलता है कि उन्होंने कोई इज्तिहादी गलती नहीं की थी, बल्कि वो बगावत किया था उन्होंने हुकूमत के खिलाफ। दूसरी वजह यह है कि जब हजरत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु 6 महीना खिलाफत करने के बाद हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु जब शहीद हुए थे, तो हजरत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु को लोगों ने खलीफा मुंतखब किया था। वो नामजद खलीफा नहीं थे कि हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने मरने से पहले उन्हें नामजद किया हो, ऐसा नहीं था। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की वफात के बाद जो है, शहादत के बाद, हजरत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु को मुसलमानों ने खलीफा बनाया था। लेकिन मुसलमान बहुत कत्ले हो गए थे, जिसमें सहाबा किराम की बड़ी तादाद भी कत्ल हुई थी। इस वजह से उन्होंने इस मसलहत को मद्देनजर रखते हुए ये फैसला किया कि हम सुलह कर लेते हैं। और सुलह की कुछ शर्तें लिखी गई थी, जिसमें ये शर्तें भी थी कि आपके बाद आप किसी को खलीफा मुंतखब नहीं करेंगे, मुसलमानों की मजलिस शूरा में छोड़ेंगे, आपके बाद मुसलमान जिसे खलीफा बनाएंगे वो खलीफा होगा। ये एक शर्त उसमें थी। इसके अलावा और भी बहुत सी शराइत थी। दूसरी शराइत ये थी कि वो ये बहाना बनाते थे हमेशा कि हमें उस्मान के कत्ले का किसास चाहिए, तो उसमें ये शर्तें भी उन्होंने शामिल किया था कि उस उस्मान के कत्ले का किसास तुमको लेना पड़ेगा, जिसकी वजह से तुमने ये सारा काम किया है और जंगे की हैं खलीफा से। तो ये सारी चीजें हुई थी। तो जब उनके हाथ में पूरी हुकूमत की बागडोर आ गई, तो उन्होंने एक भी कातिल को सजा नहीं दी। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के कातिल को, जितने भी कातिल थे उनमें से एक कातिल को भी सजा नहीं दी, बल्कि उनके कातिलों को उन्होंने गवर्नर बना दिया। सजा देने के बजाय उन्होंने गवर्नर भी बनाया। मरवान बिन हकम को मदीने का गवर्नर बनाया, जिसमें सबसे बड़ा हाथ हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के कत्ले में सबसे बड़ा हाथ तो मरवान का था, उसको मदीने का गवर्नर बना दिया। और दूसरा ये कि हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की बेटी थी या कौन था, मुझे हदीस देखना पड़ेगा। ये सारी दलीलें जितनी भी मैंने बात की है उस सारी दलील से मैं अगले ऑडियो में बताऊंगा। तो ये किसास एक ड्रामा था और किसास उन्होंने लिया ही नहीं। ये एक ड्रामा रचा था हुकूमत अपने हाथ में लेने का। खलीफा बरहक हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु थे। हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु एक बागी थे और नबी करीम सही मुस्लिम की हदीस मौजूद है, बागी खलीफा का कत्ल कर दिया जाए। एक वक्त में अगर दूसरा खलीफा, एक खलीफा की बैत हो जाए और दूसरा दावेदार उठे तो उसे कत्ल कर दिया जाए। तो इन सारी चीज़ों की मैं दलील देता हूँ। मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने खलीफा बनने के बाद कत्ल उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु का किसास नहीं लिया। कुर्तुबी किताबुल तज़किरा बा अहवाल व अल-मौता व उमूरुल आखिरा में कहते हैं कि और इसी तरह मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने किया जब उनको खिलाफत और बादशाहत हासिल हो गई मिस्र वगैरह की। अली रज़ियल्लाहु अन्हु के कत्ल के बाद तो मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने किसी एक भी कत्ल उस्मान के मुजरिमों पर इकामत किसास नहीं किया और अक्सर कत्ल उस्मान के मुजरिम वो मिस्र, कूफा और बसरा से थे और सारे के सारे मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के हुक्म और रियायत नहीं और गलबे और कहर के मातहत थे। मतलब इन्होंने बहुत से लोगों को गवर्नर बनाया हुआ था और इनके अंडर में थे वो। जबकि मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी हुकूमत से पहले किसास का मुतालबा करते रहे और कहा करते थे हम उसकी बैत नहीं करेंगे जो कातिलान उस्मान को पनाह दे और उनसे किसास न ले। अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह ने मुस्नद में लिखा है, अबू बकर बिन मोहम्मद बिन अम्र बिन हज़म ने अपने वालिद से नकल किया है कि जब अम्मार शहीद हो गए तो अम्र बिन हज़म अम्र आस के पास गए और कहा अम्मार कत्ल हो गए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था अम्मार तुम्हें बाकी और नापकार जमात कत्ल करेगी। अम्र बिन आस गमनाक होकर उठे और कहा ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। मुआविया के पास पहुंचे तो मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने सवाल किया कि क्या हुआ? कहा अम्मार कत्ल हो गए। मुआविया ने कहा कत्ल हो गए तो हो गए, अब क्या करें? अम्र बिन आस ने कहा मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना था कि अम्मार को एक बागी और जालिम लोग कत्ल करेंगे, अम्मार को एक बागी और जालिम लोग कत्ल करेंगे। मुआविया ने जवाब दिया हमने तो अम्मार को कत्ल नहीं किया, अम्मार को अली और उसके साथियों ने कत्ल किया है और उसे अपने साथ लाए और उन्होंने हमें तलवार और नेज़ों के सामने लेकर आए। ये वही हिसाब है जैसे कि जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से और नमरूद से मुनाजरा हुआ था तो नमरूद ने कहा कौन तुम्हारा रब? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरा रब वो है जो जिलाता और मारता है। तो नमरूद ने 2 कैदी जेल से मंगवाए और जिसको
जिसको रिहाई का हुक्म हो चुका था उसको कत्ल कर दिया, और जिसको सजाए मौत होनी थी उसको आजाद कर दिया, और कहा देखो जिला और मार तो मैं भी सकता हूँ। इन कटहुज्जती ढटाई, तो इन्होंने भी वही कहा कि अम्मार को मैंने थोड़ी कत्ल किया, हमने थोड़ी कत्ल किया, अली हमारे नेज़ों के नीचे लेकर आए और इसलिए अली का कातिल है उनके। शैबानी अहमद बिन हम्बल अबू अब्दुल्ला मुतवफ़ा 241 हिजरी, मुस्नद अहमद इब्न हम्बल जिल्द 4 सफ़ा 199, हदीस नंबर 17813, और बहकी अहमद बिन अल हुसैन बिन अली बिन मूसा अबू बकर मुतवफ़ा 458 हिजरी, सुनन बहकी अल कुबरा जिल्द 8 सफ़ा 189, इन जगहों पर आपको ये चीज मिल जाएगी। ज़हबी शमशुद्दीन मोहम्मद बिन अहमद बिन उस्मान मुतवफ़ा 748 हिजरी, सैयद आलमुन नबला जिल्द 1 सफ़ा 420 और सफ़ा 426, तहकीक शुएब मोहम्मद नईम अल कसूसी और भी है। हैसमी ने इसे नकल करने के बाद कहा रवा अहमद व हुआ सिका, इसके रावी सभी सिका हैं इमाम अहमद के नजदीक। हैसमी अली बिन अबी बकर मुतवफ़ा 807 हिजरी, मजमल ज़वायद व मंबाउल फ़वायद जिल्द 7 सफ़ा 242, और हाकिम निशापुरी ने इस रिवायत को नकल करने के बाद कहा हाज़ा हदीसुन सहीउन अला शर्त शेखैन, बुखारी और मुस्लिम की शर्त पर यह हदीस सही है। लेकिन उन्होंने इस तरह नकल नहीं किया, यानी बुखारी और मुस्लिम ने इसको इस तरह नकल नहीं किया, हालांकि उनकी शर्त पर यह हदीस सही है। और हाकिम निशापुरी मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अबू अब्दुल्ला मुतवफ़ा 405 हिजरी, मुस्तदरिक अला सहीहैन जिल्द 2 सफ़ा 155, तहकीक मुस्तफ़ा अब्दुल कादिर अता नाशिर दारुल कुतुब अल इल्मिया बैरूत अल तिबा अल उला 1411 हिजरी 1990 ईस्वी। मनावी ने कुर्तुबी से नकल किया कि ये हदीस मजबूत तरीन और सही तरीन हदीस में से है, और जब मुआविया इस हदीस के इनकार करने से कासिर हुए तो कहा अम्मार को उन लोगों ने कत्ल किया है जो लोग उनको अपने पास लाए थे। हजरत अली ने मुआविया के जवाब में कहा इस दलील की बिना पर हजरत हमजा के कातिल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, इसलिए हजरत हमजा को अपने साथ ओहद में लाए थे। इब्ने दहिया कहते हैं हजरत अली का ये जवाब मुंह तोड़ था जिसका कोई जवाब नहीं है, और ये ऐसी दलील है जिस पर कोई एतराज नहीं कर सकता। अल मनावी अब्दुल रऊफ मुतवफ़ा 1031 हिजरी, फैजुल कदीर शरा अल जामे अल सगीर जिल्द 6 सफ़ा 366। काबिल तवज्जो बात यह है कि ज़ैबी ने अबुल गादिया जो कातिल अम्मार थे इसे नकल किया है कि अम्मार का कातिल जहन्नमी है। अबू गादिया से नकल है कि वो कहते हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अम्मार का कातिल जहन्नमी है, और ये बात बहुत ताज्जुब खेज है कि इसलिए कि अम्मार को अबुल गादिया ने कत्ल किया था। ज़हबी शमशुद्दीन मोहम्मद बिन अहमद बिन उस्मान मुतवफ़ा 748 हिजरी, मीज़ानुल एतदाल फी नक़दुल रज्जाल जिल्द 2 सफ़ा 236, तहकीक शेख अली मोहम्मद मौज व शेख आदिल अहमद अब्दुल मौजूद नाशिर दारुल कुतुब अल इल्मिया बैरूत तिबा उला 1995। अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु को कत्ल करने वाला और उनका सामान छीनने वाला आग में है। शेख अलबानी ने इसे सही करार दिया है। देखिए सिलसिला सहिया जिल्द 5 सफ़ा 18 और 20, हदीस नंबर 2008। ये भी साबित है कि सैयदना अम्मार को जंग सिफ़ीन में अबुल गादिया ने शहीद किया था। देखिए मुस्नद अहमद जिल्द 4 सफ़ा 76, हदीस नंबर 16698 व सनदन हसन। अल्लामा शेख इब्ने तैमिया हदीस यानी अम्मार को बागी गिरोह कत्ल करेगा रकम करने के बाद फरमाते हैं ये हदीस भी हजरत अली की इमामत की सेहत पर और आपकी इताअत वाजिब होने पर दलालत करती है। बेशक आपकी तरफ बुलाने वाला जन्नत की तरफ बुलाने वाला था और आपके खिलाफ जंग करने के लिए बुलाने वाला आग की तरफ बुलाने वाला था। अगरचे वो तावील से काम ले रहा था, और ये हदीस दलील है कि हजरत अली से जंग करना जायज नहीं था। इसी बिना पर आपके खिलाफ जंग करने वाला खताकार ठहरा, अगरचे वो तावील करने वाला था या बिला तावील बागी था।
دوسرا قول ہمارے اصحاب کے نزدیک صحیح ترین قول ہے، یعنی حضرت علی کے خلاف جنگ کرنے والے کو خطا کار قرار دینے کا حکم ہے، اور یہی ائمہ فقہ کا مذہب ہے۔ انہوں نے اسی پر تعویل کرنے والے باغیوں کے خلاف جنگ کرنے کی بنیاد رکھی۔ مجموعہ فتاوی جلد 4 صفحہ 268۔ صحیح بخاری نے کتاب الجہاد میں باب باندھا ہے، باب اللہ کے راستے میں جن لوگوں پر گرد پڑی ہو ان کی گرد پوچھنا۔ وہاں پہ ایک حدیث لے کر آئے ہیں کہ ہم سے ابراہیم بن موسیٰ نے بیان کیا، کہا ہم کو عبد الوہاب ثقفی نے خبر دی، کہا ہم سے خالد نے بیان کیا اکرمہ سے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے ان سے اور اپنے صاحبزادے علی بن عبداللہ سے فرمایا، تم دونوں ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی خدمت میں جاؤ اور ان سے احادیث نبوی سنو۔ چنانچہ ہم حاضر ہوئے۔ اس وقت ابو سعید رضی اللہ عنہ اپنے رضائی بھائی کے ساتھ باغ میں تھے اور باغ کو پانی دے رہے تھے۔ جب آپ نے ہمیں دیکھا تو ہمارے پاس تشریف لائے اور چادر اوڑھ کر کوٹ مار کر بیٹھ گئے۔ اس کے بعد بیان فرمایا، ہم مسجد نبوی کی اینٹیں ہجرت نبوی کے بعد تعمیر مسجد کے لیے ایک ایک کر کے ڈھو رہے تھے، لیکن عمار رضی اللہ عنہ 2 اینٹیں لا رہے تھے۔ اتنے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ادھر سے گزرے اور ان کے سر سے غبار کو صاف کیا، پھر فرمایا، افسوس، عمار کو ایک باغی جماعت مارے گی، یہ انہیں اللہ کی اطاعت کی طرف دعوت دے رہا ہوگا لیکن وہ اسے جہنم کی طرف بلا رہے ہوں گے۔ یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، لہٰذا اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ حدیث کو کوئی ضعیف کہہ سکے۔ عمار کو قتل کرنے والا باغی گروہ ہوگا، اور آپ کو پتہ ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کی طرف سے عمار کو قتل کیا گیا تھا، لہذا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کا گروہ ایک باغی گروہ تھا۔ مسند احمد جلد سوم حدیث نمبر 2419 حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ عنہما کی روایت ہے، حنظلہ بن خویلد کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ 2 آدمی ان کے پاس جھگڑا لے کر آئے، ان میں سے ہر ایک کا دعویٰ یہ تھا کہ حضرت عمار رضی اللہ عنہ کو اس نے شہید کیا ہے، یعنی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ جو کہ بادشاہ تھے اور ان کے کارندے ان کے پاس جھگڑا کر رہے تھے کہ عمار کو میں نے قتل کیا ہے، لہٰذا عمار کا جتنا بھی سامان ہے وہ مجھے ملنا چاہیے۔ تو حضرت ابن عمرو بن عاص فرمانے لگے کہ تمہیں چاہیے کہ ایک دوسرے کو مبارکباد دو، کیونکہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ عمار کو باغی گروہ قتل کرے گا۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کہنے لگے، پھر آپ ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہو؟ کون ہے یہ معلوم ہے؟ حضرت عمرو بن عاص کے بیٹے ہیں، عمرو بن عاص کے بیٹے ہیں۔ وہ فرمانے لگے کہ تمہیں چاہیے کہ ایک دوسرے کو مبارکباد دو، کیونکہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ عمار کو باغی گروہ قتل کرے گا۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کہنے لگے، پھر آپ ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ یعنی آپ عمار کی تعریف کر رہے ہیں، عمار کے گروہ کی تعریف کر رہے ہیں، تو یہاں ہمارے پاس کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہو؟ اے عمر، اپنے اس دیوانے سے ہمیں چھٹکارا دلاؤ، یہ ہمارا خون کیوں چوس رہا ہے؟ یہ میں بریکٹ لگا رہا ہوں، خون چوسنے والا لفظ حدیث میں نہیں ملے گا، لیکن معنی یہ ہے، اس سے میری جان چھڑاؤ اپنے بیٹے سے، عبداللہ ابن عمرو سے۔ عمرو بن عاص جو ہے وہ معاویہ کے بہت خاص دوستوں میں سے تھے، تو کہہ رہے ہیں اس اپنے دیوانے بیٹے سے، پاگل بیٹے سے میری جان چھڑاؤ۔ انہوں نے فرمایا، کون؟ عبداللہ ابن عمرو کہتے ہیں، عمرو بن عاص کے بیٹے کہتے ہیں، انہوں نے فرمایا کہ ایک مرتبہ میرے والد صاحب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے میری شکایت کی تھی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا زندگی بھر اپنے باپ کی اطاعت کرنا، اس کی نافرمانی نہ کرنا، اس لیے میں آپ کے ساتھ تو ہوں لیکن لڑائی میں شریک نہیں ہوتا، یعنی آپ حق پہ نہیں ہیں، آپ غلطی پہ ہیں، چونکہ ہمارا باپ آپ کا دوست ہے، آپ کا ساتھ دے رہا ہے، اور نبی نے کہا تھا کہ ہم اپنے باپ کی زندگی بھر اطاعت کریں، اس لیے ہم اپنے باپ کے پاس ہیں، تمہارے ساتھ تھوڑی ہیں، تمہاری لڑائی میں ہم ساتھ نہیں دیتے۔ تو یہ حقیقتیں ہیں بھیا، اور کلام بھی موجود ہے۔ حدیث کون سی ہے؟ مسند احمد جلد سوم حدیث نمبر 2419۔
امام ذہبی اپنی کتاب میزان الاعتدال میں ابو الغادیہ سے یہ روایت نقل کرتے ہیں کہ ابو الغادیہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ عمار کا قاتل جہنمی ہے۔ اس روایت کو نقل کرنے کے بعد امام ذہبی بڑی حیرت سے کہتے ہیں کہ اور یہ چیز بہت تعجب خیز ہے، اس لیے کہ عمار کو خود ابو الغادیہ نے قتل کیا تھا۔ اب یہ دیکھا جائے کہ حضرت عمار رضی اللہ عنہ کا قاتل صحابی ہے یا غیر صحابی۔ ابو الغادیہ کو صحابی شمار کیا گیا ہے۔ امام ابن حجر عسقلانی نے الاصابہ فی تمییز الصحابہ ابو غادیہ کو صحابی کہا ہے۔ ابن حبان نے ثقات ابن حبان میں ابو غادیہ کو صحابی کہا ہے۔ امام بخاری نے تاریخ الکبیر میں ابو الغادیہ کو صحابی کہا ہے، اور اس کے علاوہ امام ذہبی نے بھی سیر اعلام النبلہ میں ابو غادیہ کو صحابی کہا ہے۔ ان سب قرائن سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ حضرت عمار رضی اللہ عنہ کا قاتل ابو الغادیہ صحابی تھا۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ کون ہے جو اس باغی گروہ کی قیادت کر رہا تھا۔ عبد الرحمن بن ادیس بن عمرو بن عبید بن کلاب بن دہمان بن غنم بن حمیم بن زحل بن حنی بن بلی۔ عبد الرحمن بن ادیس صحابی تھے اور بیعت رضوان میں بھی شامل تھے۔ یہ مصریوں کے لشکر کی قیادت کر رہے تھے جس نے عثمان کا محاصرہ کیا اور انہیں قتل کیا۔ اسی طرح امام ابن حجر عسقلانی نے الاصابہ فی تمییز الصحابہ میں بھی رقم کیا، نقل کیا ہے، لکھا ہے۔ اس کے علاوہ ابن سعد نے طبقات الکبریٰ میں بھی اس بات کی شہادت دی ہے۔ امام سعید الدین تفتازانی نے اپنی کتاب شرح المقاصد جلد 2 صفحہ 306 میں تحریر کیا ہے کہ اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ معاویہ اسلام کے پہلے باغی تھے۔ آئیے اب ہم اہل سنت میں فقہ کی چند بلند درجہ کتابوں کا ذکر کرتے ہیں جن میں معاویہ کا حوالہ واضح طریقے سے ایک ناجائز اور غاصب عامر کے طور پر کیا گیا ہے۔ اہل سنت کی فقہ کی مایہ ناب کتاب الہدایہ جلد 3، اہل سنت یعنی حنفیوں کی، جلد 3 صفحہ 133، اور اسی طرح ہدایہ کے مختلف شروع میں اس کی جو شرح لکھی گئی ہیں اس میں بھی، جن میں فتح القدیر شرح ہدایہ جلد 16 صفحہ 333 اور عنایہ شرح ہدایہ جلد 10 صفحہ 217 شامل ہیں، اور اس میں یہ تحریر موجود ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ ایک ناجائز حکمراں کی جانب سے قاضی کے عہدے پر فائز ہونا جائز ہے، بالکل اسی طرح جیسے کسی عادل حکمراں کی جانب سے قاضی کے عہدے پر فائز ہونا جائز ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ معاویہ کے دور میں صحابہ حالانکہ حق تو علی کے ساتھ تھا، اسی طرح حالانکہ حجاج حق پر نہ تھا، لیکن پھر بھی تابعین اس کی جانب سے قاضی مقرر ہوئے۔ اس کے بعد ایک جملہ لکھا ہے کہ یہ معاویہ کے ظالم ہونے کا ثبوت ہے۔ فقہ کی چند نامور کتابوں میں سے ایک بحر الرائق شرح کنز الدقائق جلد 6 صفحہ 274 میں بھی یہ بات موجود ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایک ناجائز یا جائز یا پھر باغی حکمراں کی جانب سے قاضی کے عہدے پر فائز ہونا جائز ہے، کیونکہ صحابہ نے علی کی خلافت کے زمانے میں معاویہ سے یہ عہدہ قبول کیا جبکہ حق علی کے ساتھ تھا۔ آئیے اب اسی طرح ہم مسلک اہل سنت کے جو امام ہیں، امام احمد بن حسن شیبانی متوفی 189 ہجری کے خیالات سے بھی آگاہ کرتے ہیں۔ علامہ عبد القادر القرشی حنفی نے اپنی کتاب الجواہر المزیہ جلد 2 صفحہ 26 میں امام محمد بن حسن شیبانی کا بیان یوں نقل کیا ہے، کہتے ہیں محمد بن احمد بن موسیٰ بن داؤد الرازی البرزالی الفقی القاضی الخازن، انہوں نے اپنے چچا علی بن موسیٰ اور محمد بن ایوب الرازی سے احادیث سنی۔ وہ سمرقند کے قاضی مقرر کیے گئے اور انہوں نے وہاں کے لوگوں سے احادیث سنی۔ ان کی وفات 361 ہجری میں ہوئی۔ السمانی کا کہنا ہے کہ وہ ثقہ اور فاضل تھے۔ حاکم کا کہنا ہے کہ وہ ابو حنیفہ کے اصحاب میں سے ایک فقیہ تھے۔ انہوں نے کہا تھا کہ میں نے چچا ابو سلیمان الجوزجانی سے سنا
کہ انہوں نے محمد بن حسن سے یہ کہتے ہوئے سنا کہ اگر معاویہ جو کہ ظالم، جارح اور باغی تھا، علی کے خلاف جنگ نہ کرتا تو ہمیں ظالمین کے خلاف جنگ کرنے کا موقع ہی نہ ملتا۔ الجواہر المزیہ جلد 2 صفحہ 26۔ علامہ ابن حمام رحم اللہ فرماتے ہیں کہ فقہ کے ہاں عرف عام میں باغی اس گروہ کو کہتے ہیں جو کہ حق کے ساتھ حکومت کرنے والے حاکم کے خلاف خروج کرے۔ علامہ زین الدین نجیم حنفی رحم اللہ باغی کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں جہاں تک باغیوں کا تعلق ہے تو یہ مسلمانوں میں سے وہ لوگ ہیں جو کہ عدل کے ساتھ حکومت کرنے والے حاکم کے خلاف مسلح ہو کر مقابلے پر نکل آئیں۔ البحر الرائق فی شرح الکنز الدقائق جلد 5 صفحہ 191 میں یہ تحریر موجود ہے۔ یہاں تک کہ فقہ نے اس حاکم کے خلاف بھی خروج کرنے والوں کو باغی قرار دیا ہے جو کہ مصیبت کا مرتکب ہو یا پھر وہ ظالم و زیادتی کا مرتکب ہوا ہو۔ امام شربینی رحم اللہ باغی کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں یعنی باغی کے معنی ظالم ہے، اور حد سے تجاوز کرنا بھی باغیوں کو باغی اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ وہ ظلم بھی کرتے ہیں اور حق سے بھی ہٹ جاتے ہیں۔ اس میں اصل یہ آیت مبارکہ ہے، اور اگر مسلمانوں کے دو گروہ آپس میں جنگ کریں، اس آیت میں صراحتاً مسلمانوں کے امام کے خلاف خروج کا ذکر تو نہیں ہے، لیکن یہ آیت مبارکہ اپنے عموم کی وجہ سے ایسے خروج کے متعلق بھی ہے، اس لیے کہ جب ایک گروہ کا دوسرے گروہ کے خلاف ظلم و زیادتی کے سبب جنگ کرنا واجب ہے تو مسلمانوں کے امام کے خلاف بغاوت کرنے والے گروہ کے خلاف قتال تو بدرجہ اولا واجب ہوگا، چاہے وہ امام ظالم ہی کیوں نہ ہو۔ اور یہ باغی مسلمان ہیں اور انہوں نے مسلمانوں کے امام کی اطاعت کو تسلیم نہ کر کے اس کے خلاف خروج کیا یا اس کے حقوق کی ادائیگی سے انکار کیا، جیسے زکوٰۃ اہل بغاوت کے ساتھ ان کے مسلمان ہونے کے باوجود وجوبی طور پر ان سے جنگ کی جائے گی۔ الاقناع جلد 2 صفحہ 547۔ امام ابن حبیرہ رحم اللہ فرماتے ہیں کہ تمام فقہاء اس بات پر متفق ہیں کہ جب طاقت و قوت والا کوئی گروہ کسی مشتبہ تعویل کی بنا پر مسلمانوں کے امام کی اطاعت سے نکل جائے تو اس کے خلاف قتال مباح ہے، یہاں تک کہ وہ مسلمانوں کے امام کی اطاعت میں واپس آ جائے۔ الافصاح صفحہ 402۔ اچھا، یہ تحریر جو میں نے پڑھ کے سنایا ہے ابھی، کون کہتے ہیں؟ امام شربینی رحم اللہ یہ کہتے ہیں کہ آیت میں صراحت موجود نہیں ہے، بلکہ میرا دعویٰ ہے کہ آیت میں حکم موجود ہے۔ صراحت کی تو بات دور رہی، حکم موجود ہے۔ وہ یہ ہے کہ جب دو گروہ مسلمانوں کے دو گروہ آپس میں لڑ جائیں تو ان میں صلح کروا دو، اور اس کے بعد جو زیادتی کرے سے لڑو، اسے قتال کرو، حکم موجود ہے۔ تو معاویہ رضی اللہ عنہ تو صلح کے لیے تیار نہیں تھے، تبھی تو اللہ کے حکم سے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے لشکر کشی کی تھی، کیونکہ وہ کہاں معزول ہو رہے۔ قال شیخ عبدالعزیز بن باز مجموعہ فتاوی مقالات متنوعہ جلد 6 صفحہ 113 میں ہے کہ عبدالعزیز بن باز کہتے ہیں کہ قتل عمار کا واقعہ جنگ صفین میں پیش آیا، جس کی پیشن گوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی کرتی تھی۔ بس معاویہ اور اس کے اصحاب باغی تھے، لیکن انہوں نے اجتہاد کیا۔ اتنے بڑے مفتی ہو کر کہہ رہے ہیں انہوں نے اجتہاد کیا۔ حق واضح ہو جانے کے بعد بھی تو وہ ڈٹے رہے، تو اجتہاد کہاں ہوئے گا؟ یہ جب ان کو پتہ چل گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ عمار کو ایک باغی گروہ قتل کرے گا، تو ان کو تو یہ سمجھ جانا چاہیے کہ ہاں یہ باغی گروہ میں ہی ہوں، یعنی میں حق پر نہیں ہوں۔ تو اس وقت تو سلنڈر ہونا چاہیے تھا۔ اس کے بعد وہ کہاں سلنڈر ہوئے؟ یہاں تک کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی دنیا سے رخصت ہو گئے، اور اس کے بعد جو ہے حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے خلافت کیا، ان پر بھی ان کے سینے پہ مونگ دلتے رہے، ان کے سارے گورنروں کو خرید لیا رشوت دے دے کر۔ انہوں نے بھی جو ہے خلافت کو خیر بات کہہ دیا مسلمانوں کی جان کی سلامتی کے لیے، اس پر بھی ان سے صبر نہیں ہوا، اور حضرت حسن نے اپنی جان گنوا دی، ان کو زہر دیا گیا۔ اس بات کی وضاحت نہیں، اس لیے میں کسی کا نام نہیں لوں گا کہ زہر کس نے دیا
تھا، لیکن معلوم سب پڑتا ہے کس نے دیا تھا زہر، اور روایتوں میں موجود بھی ہے، نام بھی لکھے ہوئے ہیں، لیکن میں اس طرف نہیں جاؤں گا۔ تہذیب الکلام جلد 5 صفحہ 575 میں ہے کہ بشار عواد کتاب التہذیب الکامل کی حاشیہ میں لکھتے ہیں کہ یہ بات کہ ہمارا امیر معاویہ اور تمہارا امیر علی یہ ثابت کرتا ہے کہ مخالف کا امام باغی تھا، اور اس امر پر فقہ کا اجماع ہے، جن میں عراق حجاز کے اہل حدیث و اہل رائے، جن میں امام مالک، امام شافعی، ابو حنیفہ، امام اوزاعی، جمہور متکلمین و مسلمین شامل ہیں۔ محدث شاہ عبدالعزیز دہلوی اس ظاہری تعویل میں وہ اہل شام معذور سمجھے جائیں گے، یعنی پبلک کو انہوں نے معذور کہا ہے، یعنی ان کو تو جو حکم ہوتا تھا وہ کرتے تھے نا۔ مین جڑ کون ہے بغاوت کی؟ ہاں وہ مین ہے۔ اور اسی طرح حافظ ابن حجر حیتمی المکی فی فتح الجواد بشرہ الارشاد جلد 2 صفحہ 295 میں ابن حجر حیتمی المکی امام شافعی کا قول نقل کرتے ہیں کہ ہم نے باغیوں کے خلاف قتال کے احکام یعنی مسائل علی کے معاویہ سے قتال سے اخذ کیے ہیں، یعنی اس باب میں علی ہمارے امام و مرجع ہیں۔ اور اسی طرح شیخ ابو منصور عبد القاہر بغدادی کہتے ہیں کہ جنگ صفین میں علی صواب پر تھے، یعنی حق پر تھے، اور معاویہ اور اس کے ساتھی باغی تھے۔ ہم اسی کے قائل ہیں، لیکن ان کی تکفیر نہیں کرتے اور انہیں باغیوں کو خاطی سمجھتے ہیں۔ باغی کافر نہیں ہوتا ہے، یہ بات تو پکی ہے، اس لیے تکفیر کیسے کر سکتے ہیں؟ باغی کافر نہیں ہوتا ہے، مسلمان نہیں ہوتا ہے، لیکن باغی ہوتا ہے۔ تو یہ تحریر آپ کو ملے گی عبد القاہر بغدادی، متوفى 429 ہجری، اعلام السلف الصالحین فی الکتابہ القیم الفرق بین الفرق صفحہ 302۔ اسی طرح شیخ عبداللہ بن صدیق کہتے ہیں علماء کا اس پر اتفاق ہے کہ معاویہ باغی تھے، اور کتاب ہے خواتر دینیہ جلد 2 صفحہ 17۔ ابن حزم کے مطابق صحیح بات یہ ہے کہ علی صاحب حق تھے، جس کا التزام صحیح احادیث سے ہوتا ہے، اور باقی گروہ سے قتال نصوص قرآنی کی بنا پر فرض تھا۔ بالکل صحیح بات ہے۔ امام ابن حزم اندلسی متوفى 456 ہجری فی کتابہ الفصل فی الملل والاہواء والنحل جلد 3 صفحہ 87 پہ آپ دیکھ سکتے ہو۔ سعد الدین تفتازانی کہتے ہیں کہ اہل حق اہل سنت کا گروہ یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ معاویہ خطا پر تھے اور اس نے امام حق کے خلاف بغاوت کی، اور علی امام برحق تھے، ان کی خلافت حق پر تھی۔ اہل حق صحابہ نے علی کے ساتھ مل کر باغیوں سے قتال کیا، لیکن ان کے ساتھ معاویہ نے قتال کیا۔ اس معاملے پر اپنی غلطی اور امیر المومنین کے خلاف خروج سے رجوع نہ کیا، اور اپنی خطا پر تاسف و توبہ بھی نہ کی۔ یہ عبادت آپ کو ملے گی قال امام لسان اہل سنہ والناطق العلامہ السعد التفتازانی 793 ہجری فی شرح عقائد اہل سنہ والجماعہ الجزا جلد 3 صفحہ 534۔ نواب صدیق حسن خان قنوجی لکھتے ہیں اور جہاں تک صفین کے لوگوں کا حال ہے وہ ظاہر طور پر باغی تھے، جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمار سے کہا تھا کہ تم کو باغی گروہ ہلاک کرے گا، اور اس زمین میں یہی مطلوب ہے۔ اور معاویہ علی سے جنگوں میں اصلاح کا خواہش مند نہ تھے، بلکہ ریاست اور دنیا چاہتے تھے، اور وہ ایسی قوم کے ساتھ تھے جو معروف باتوں کا ادراک نہ رکھتے تھے اور نہ ہی منکر باتوں کا انکار کرتے تھے۔ سو معاویہ نے انہیں عثمان کے خون کا بدلہ کہہ کر دھوکہ دیا۔ میں تو کہتا ہوں ڈرامہ رچا۔ نواب صدیق کی یہ تحریر آپ دیکھ سکتے ہو، روضۃ الندیہ شرح الدر البہیہ، المؤلف ابو طیب محمد صدیق خان بن حسن بن علی البخاری القنوجی۔ شیخ محمود عبوریہ مصری لکھتے ہیں کوئی بھی اس حقیقت سے صرف نظر نہیں کر سکتا کہ جزیرہ نمائے عرب بالخصوص فتح مکہ کے بعد کفر و شرک کے بعض سرغنے اور دین اسلام کے ضدی دشمن اپنی جان بخشی کی خاطر
بظاہر مسلمان ہوئے، جن میں ابو سفیان اور معاویہ جیسے افراد شامل تھے جو طلقہ اور مؤلفہ قلوبہم میں سے تھے اور اسلام قبول کرنے کے عوض رقم وصول کرتے تھے، جنہوں نے خلافت راشدہ کی بنیادیں اکھاڑ پھینکی۔ اضواء علی السنہ المحمدیہ صفحہ 100 اور 101، یہ میرے الفاظ نہیں ہیں اور نہ شیعہ کی تحریر ہے کہ شیعہ کی کتابوں کے حوالے دے رہا ہوں میں، اور نہ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں۔ اسی لیے میں نے تحریر سامنے رکھ لی ہے کہ آپ یہ نہ کہنے لگو کہ آپ تو ذاتی کر رہے ہو۔